السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو موائز گیمنگ۔ دوستو جسٹ رہا لیول نمبر 106 کے ساتھ۔ دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور ساتھ والے بیل کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ٹھیک ہے، چلو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो।